वक है सिफ्त मुशब्बा। सिफ्त मुशब्बा अपने फेल वाला अमल करती है एतमाद मज़कूरा की शर्त के साथ। एतमाद मज़कूरा की शर्तें हमने पहले पढ़ी थी, जिससे पहले मुब्तदा हो। ठीक है, वो मैंने उसमें जो है ना, तकरार ग्रुप में भी मैंने मैसेज सेंड कर दिया है कि वो 6 शर्तें होती हैं। तो उनमें से जो इस सिफ्त मुशब्बा है उसके अंदर इसम मौसूला वाली शर्त नहीं होगी, बाकी वो 5 शर्तें होगी। ठीक है। सिफ्त मुशब्बा अपने फेल वाला अमल करती है। मिसाल के तौर पर अगर फेल मुतअद्दी है तो ये फेल मुतअद्दी वाला अमल करेगी। अगर ये फेल लाजिम है तो फेल लाजिम वाला अमल करेगी। ठीक है। जैसे उन्होंने मिसाल दी, जैदुन हसनुन गुलामुहु। तो जो अमल हासुना करता है वो वही अमल हासनुन भी करता है। तो जैद मुब्तदा है, हसनुन जो है सिफ्त मुशब्बा बिल फेल है। गुलाम मुजाफ हु ज़मीर मुजाफ मुजाफ के साथ मिलकर इसका फाइल सिफ्त मुशब्बा बिल फेल अपने फाइल के साथ मिलकर जैद मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। ठीक है। आगे है इसमें तफजील। इसमें तफजील का इसका इस्तेमाल भी 3 तरीकों पर है। मन के साथ, जैसे जैदुन अफजल मिन अम्र। जैद जो है ना वो अमर से अफजल है। जैद मुब्तदा, अफजल इसमें तफजील, मिन हरफ जर, अमरिन मजरूर, जार मजरूर के साथ मिलकर इसमें तफजील के मुतालिक। इसमें तफजील अपने मुतालिक के साथ मिलकर ज्यादा मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इसमिया खबरिया हुआ। या अलिफ लाम के साथ होगी इसमें तब्दील, जैसे जाअनी जैदुनिल अफजलु, कि मेरे पास सबसे जो अफजल जो जैद है वो आया है। तर्जमा ये में होगा, जा मुब्तदा नून विकाया का या मुतकल्लिम की ज़मीर मफूल बिही। जैदुन जो है इसको आप बना लें मौसूफ, और अफजलु को बना लें इसकी सिफत। मौसूफ अपनी सिफत के साथ मिलकर जा का फ़ाइल, जा फेल अपने फ़ाइल और मफूल बिही के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया हुआ। ये इसकी होगी तरकीब। आगे है या इजाफत के साथ होगा। इजाफत से आपने पढ़ा है कि इसम की इजाफत होती है अलिफ लाम की तरफ होती है, या नकिरा की तरफ या मार्फा की तरफ होती है, नकिरा की तरफ होती है। इसम की इजाफत जो है ना दूसरे इसम की तरफ होती है। वो इसम नकरा भी हो सकता है, वो इसम मार्फा भी हो सकता है, वो इसम जो है ज़मीर भी हो सकती है। जैसे मिसाल के तौर पर जैसे जैद अफजल कौमी। तो यहाँ पर ये होना चाहिए था जैद अफजलुल कौमी। तो यहाँ पर जो एराब है ये कातिब की गलती है, जैद कौम का अफजल तरीन आदमी है। ठीक है। तो यहाँ इराब की गलती है, अफजलुल कौमी है इराब। और इसमें तफजील का अमल फाइल में होता है और वो हुआ है जो इसके इसमें छुपा हुआ है। जी। मस्दर, बस ये काफी है। जी। साथी इसको दोहराएं, कोई साथी इसको दोबारा दोहराए भी। जी सही, मैं कुछ करूँ। मोहसिन साहब। मार- हाँ। नहीं। जी मुर्शद साहब कर रहे अम्मार। हैं। नहीं, जी अम्मार मैं नए हाजिर साथी को भी, नए साथी को। जी हाँ जी अब उस्ताद जी। मोहसिन साहब बात पढ़े। जी आपसे भी सिर्फ। सुन लेंगे नए साथी जो को मौका दे। हाँ। जी जी। ये तफसील से पढ़ो या सिर्फ मुशब्बा। सिफ्त मुशब्बा से, सिफ्त मुशब्बा से। सिर्फ मुशब्बा अपने फेल वाला अमल करती है एतमाद मज़कूर की शर्त के साथ, जैसे जैदुन हसनुन गुलाम, जो अमल के हसुना करता था हसनुन भी करता है। जी। और इसमें तफजील इसका इस्तेमाल 3 तरीकों पर है। मन जी। के साथ, जैसे जैदुन अफजल मिन अमरिन। भाई ये मन नहीं है, ये मिन है, मिन है, मिन। लफ्ज़ मिन है, यहाँ भी इराब की गलती है, लफ्ज़ मिन, मिन के साथ। फिर इसी वजह से मैं रुक गया हूँ कि ये तो काम वो गड़बड़ हो गया। तो मिन हाँ। के साथ, जैसे जैदुन अफजल मिन अमरे, मिन अमर। जैद मतलब अफजल है अमर से। या अलिफ व लाम के साथ, जैसे जाअनी जैदुन अफजल। या इजाफत के साथ, जैसे जैदुन अफजलुल कौमी। और इसमें तफसील का अमल फ़ाइल में होता है और वो हुआ है जो कि इसमें छुपा हुआ है। जी। ये है आगे न, राशिद राशिद खान साहब।
آپ پڑھیں بھی راشد خان صاحب، راشد علی صاحب، اس کو صفت مشبہ کو. جی سر، صفت مشبہ یہ اپنے فعل والا عمل ہی کرتی ہے مذکورہ اعتماد کی اشارت کے ساتھ، جیسے زید حسن غلام ہو، جو عمل حسن کرتا ہے وہی عمل حسن بھی کرتا ہے. نمبر 7، اس میں تفصیل، اس کا استعمال 3 طرح سے ہوتا ہے. نمبر 1، من کے ساتھ، جیسے زید افضل من امرن، یا الف و لام کے ساتھ، جیسے جاءنی زید نل افضل، یا اضافت کے ساتھ، جیسے زید افضل القوم. اس کا عمل فاعل میں ہوتا ہے اور وہ ہوا ہے، جو کہ افضلوں میں ہاں بشیدہ ہے. ہاں جی جی. آگے کون ہے بھائی؟ محمد طارق. محمد طارق صاحب کون ہے بھائی؟ یہ سر، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ نئے آئے ہیں؟ نہیں سر جی، میں تھا پرانا ہی تھا، لیکن کافی عرصے سے تو شامل نہ ہو سکا. چلو چلو ٹھیک ہو، کوئی بات. یہاں پڑھو آپ صفت مشبہ، جی جی. صرف صفت مشبہ صفت پڑھیں. مشبہ، جی جی. صفت مشبہ اپنے فعل والا عمل کرتی ہے اعتماد مذکور کی شرط کے ساتھ، جیسے زید حسن غلام ہو. حسن غلام ہوں، جو عمل کے حسن کرتا ہے حسن بھی کرتا ہے. چلو آگے ہے جلیل قریشی صاحب، آپ تاجی پڑھیں اس میں تفضیل. تاجی جی جی اس کا کیا مطلب ہے؟ حسنا اور حسن کا مطلب کیا ہے؟ ہاں شاید آپ نے بتایا ہاں، ہو، میں پہلے میں نے مطلب سنا یہ نہیں تھا. ہاں اچھا. زید اس کا غلام خوبصورت ہے. زید کہ اس کا غلام حسن کہتے ہیں، حسن اچھا ہے، خوبصورت ہے. ٹھیک ہے. جی حسن اس میں صفت مشبہ بالفعل ہے. آپ نے صفت مشبہ بالفعل آپ نے میرا خیال ابھی تک نہیں پڑھا نا، اس میں صرف میں نے پڑھ لیا ہے. نہیں، ہاں صفت ابھی مشبہ نہیں پڑا. بالفعل آپ میرا خیال آپ علم الصیغہ میں پڑھو گے، غالب علم الصیغہ میں پڑھو گے. یہ اصل میں ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے کہ جیسے فعل ہوتا ہے نا، فعل والا عمل، یہی اس صفت مشبہ کا بھی فعل والا عمل ہوتا ہے. تو میں نے سمجھا شاید آپ نے پڑھ لیا، اس لیے میں نے اس کی صرفی تحقیق نہیں کی. میں نے اس کی صرفی تحقیق بھی کر کے میں کل آپ کو انشاءاللہ واٹس ایپ کر دوں گا. تو یہ جو فعل عمل کرتا ہے نا، مثال کے طور پر فعل اگر لازم ہے تو یہ لازم والا عمل کرے گی. اگر فعل متعدی ہے تو یہ بھی متعدی والا عمل کرے گی. یعنی فعل کو فاعل کی ضرورت ہوتی ہے، وہ لازم ہوتا ہے. اور فعل کو فاعل کے ساتھ ساتھ مفعول کی بھی ضرورت ہوتی ہے، تو کہتے ہیں متعدی. تو اگر فعل لازم ہے تو یہ لازم والا عمل کرے گی، اگر متعدی ہے تو متعدی والا عمل کرے گی. اور اس کی جو یہاں پر جو انہوں نے لکھی ہے نا، حسن غلام ہو، ضروری نہیں ہے کہ یہ اسی وزن پر آئے، اسی وزن پر مثال آ جائے. بعض دفعہ اس کی شکلیں اور بھی ہو جا سکتی ہیں. فعل میں جو 3 حرف ہوتے ہیں نا، مثال کے طور پر حسن، ان میں ہا سین نون، یہ 3 حرف ہیں. حرف تو یہ 3 ہوں گے، لیکن ان کی شکل کیا ہوگی وہ بعض دفعہ جو ہے وہ بدل بھی سکتی ہے. لیکن جو ثلاثی میں ہے، ثلاثی میں ان کی شکل یہی رہتی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کا ترجمہ یہ ہے کہ زید کہ اس کا غلام خوبصورت ہے. جی آپ سمجھ میں آ گیا دلیل قریشی صاحب؟ ابھی آیا سمجھ؟ یہ جو ہم آج کل پڑھ رہے ہیں نا استاد جی، گردانیں پڑھ رہی ہیں صغیر اور کبیر کی، جی اس میں ہر آپ لفظ جو ہے کسی بھی طریقے سے پیش ہو آپ کی سکتا ہے، یہ ہم آپ نے کی دیکھا آواز ہے. آپ کی آواز کٹ رہی ہے. اچھا جی، میں نے کہا کہ آج کل جو ہم گردانیں پڑھ رہی ہیں ہاں نا. آپ کی آواز بہت کٹ گئی. نہیں اچھا، استاد جی نہیں کر رہے، میرے خیال سے آپ کا نیٹ کا مسئلہ ہو رہا ہے. ہاں ہاں آج کل یہ جو ہم گردانے پڑھ رہے ہیں صرف میں، اس میں کوئی بھی لفظ، چاہے وہ اسم ہو چاہے جی فعل ہو، میں نے اس کے ساتھ کوئی بھی اعراب آ سکتے ہیں. یہ ہمیں سمجھ آ رہا ہے، لیکن اس کا مطلب پھر سمجھنا، تھوڑا بہت تبدیلی جو آئے گی وہ اس میں ذرا ہمیں وقت لگے گا میرے خیال میں. اس لیے حسنا اور حسنن میں فرق معلوم کرنا اس وقت ذرا مشکل ہو رہا ہے. میرے خیال سے استاد کا نیٹ چلا گیا ہے. اسم مفعول. جی حضرت، اس میں مفعول جو کہ حال یا استقبال کے معنی میں ہے.
فعل مجعول والا عمل کرتا ہے اعتماد مذکور کی شرط کے ساتھ، جیسے زیبن مضروبن ابوہ و امرن و موتن غلامہ درہمن و بکرن معلوم ابنہ فاضلا و خالد مخبر ابنہ امرن فاضلا، جو عمل کے ضرب و اوتیہ و علم و اخبر کرتے ہیں، مضروبن و موتن و معلوم مخبرن بھی وہی عمل کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اس میں برکت ہے۔ اچھا، یہ ہے کیا عثمان علی؟ آپ سنائیں گے اس میں فائل کے بارے میں؟ عثمان علی اسم فائل، عثمان علی ہے؟ استاد جی، تو استاد جی ہے۔ ہاں، تو عثمان علی کو میرے خیال آواز کوئی اور ساتھی سنا دے پھر اسم میں فائل۔ استاد کوشش کروں۔ اسم فاعل جب حال یا استقبال کے معنی میں ہو، فعل معروف والا عمل کرتا ہے، ماشاءاللہ، ہاں جی بشرطے کہ اعتماد کیا ہوا ہو ہاں اس لفظ پر جو اس سے پہلے ہو، ہاں، جو اس سے اور پہلے ہو۔ وہ لفظ یا تو ہاں مبتدا ہوگا ہاں جی لازم میں، جیسے جی زید قائم ابوہ، جی، اچھا ٹھیک، چلو کچھ تو یاد کیا ماشاءاللہ سے۔ استاد جی حضرت نئے اس سر میں اچھا ایک سوال تھا، ایک جو اچھا، ترکیب تھی اسم جانی فائل زیدن، اسم جی اس میں ہم نے جو جانی زیدن راکبن غلامہ فرسا، تو اس میں زیدن راکبن تو حال زلال ہو گیا، غلامہ فرسا کا غلامہ مضاف مضاف الیہ بن کے فرسا کا کیا اسٹیٹس ہوگا اس میں؟ ہاں، غلام ہو آپ پڑھیں نا، عبارت پڑھیں، میں آپ کو سمجھاتا ہوں، عبارت پڑھیں دوبارہ۔ جانی زیدن راکبن غلامہ فرسا، جا فعل نون ہاں وقایا یا مفعول ہاں متکلم، زیدن جو ہے وہ ہاں، ذوالحال راکبن حال، تو الحال، غلام ہو ہاں مضاف مضاف الیہ، وہ فرسا، تو یہ فرسن کا کیا، اس کو کیا کہیں گے؟ ہاں، گھوڑے وہی پر میں سوار۔ بتاتا ہوں۔ ہاں ہاں، ہم نے پڑھا تھا کہ دو چیزیں منسوب ہوتی ہیں مفعولوں کے علاوہ، ایک حال اور دوسرا تمیز، پڑھا تھا نا ہم نے، جی حضرت، ٹھیک ہے؟ جی تو جی جاءنی فعل نون وقایا کا یا متکلم کی ضمیر مفعول بھی، زیدن جو ہے نا مبتدا ہے، ذوالحال راکبن حال، ذوالحال اپنے حال کے ساتھ مل کر مبتدا، غلام و مضاف میں مضاف کے ساتھ مل کر ممیز، اور فرسن اس کی تمیز، ممیز اپنی تمیز کے ساتھ مل کر، زید مبتدا کی خبر، مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کر جا کا فاعل، جا فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، ٹھیک ہے؟ جی، صحیح ایک ترکیب اس صحیح، کی یہ ہے، ایک ترکیب یہ ترکیب ہے، ایک ترکیب اور بھی اس کی بنتی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن اس میں جی پھر یہ جی ہوگا، جی، اس میں جو اپنا ترجمہ ہوگا نا، جو ترجمے میں گڑبڑ ہو جائے گی، لیکن وہ ترکیب ہے، اس میں ترجمہ تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، وہ سمجھ میں نہیں آتا۔ صحیح ہے جی، صحیح ہے۔ جی اور دوسرا ہاں عدد جو دوسرے اس میں مفعول کے اندر ہے، جیسے موتی غلام درہمن، ابھی اس میں موتی جو ہے وہ فعل ہوگا؟ اوتی موتن نہیں، موت کیسے موتن نا، موتن موتن غلام موتن یہ درہمن، ہاں، موتن یہ ہے اسم مفعول، آتا یعطی سے اسم مفعول ہے موتن، ٹھیک ہے؟ تو جملہ تو امرن جو ہے وہ تو پچھلے جملے کے ساتھ ہے نا، سید مضروب ابو و امرن، اور موتن ہاں غلام درہمن، تو موتن غلام ہاں، درہمن کا اس کی ترکیب علیحدہ سے کیسے ہوگی؟ یہ نکالو صفحہ، میں آپ کو اگر اس سمجھاتا ہوں، صفحہ نکالیں جی وہ 24 صفحہ نکال، 24 نمبر سے، 24 نمبر پہ یہ آ گیا ہاں جی، اوپر دوسری یہ لائن ہے، میں حضرت۔ ہاں، امرن معتن غلام، امرن معتن غلام، امرن مبتدا ہے، معتن اسم مفعول ہے، غلام مضاف، ہو ضمیر کے ساتھ مل کر، ہو ضمیر مضاف، مضاف الیہ کے ساتھ مل کر ممیز، درہمن تمیز، یا آپ اس کو درہمن کو اسم مفعول، درہمن کو آپ اس کا معتن کا مفعول بھی بنا سکتے ہیں، کیونکہ جو ہے نا
हमने पढ़ा था ना कि ये फेल मुतअद्दी है और फेल मुतअद्दी जो है ना वो मफूल को चाहता है। सही हो गया। अमरन मुब्तदा, मुअतन इसम मफूल, गुलाम मुजाफ हु ज़मीर मुजाफ इलैह के साथ मिलकर ये इसका नाइब फाइल हो गया मुअतन का, इसम मफूल का। और दिरहमन ये क्या बन गया, इसम, ये बन गया अकेला मफूल, मफूल बिही। इसम मफूल अपने नाइब फाइल और मफूल बिही के साथ मिलकर अमरन मुब्तदा की खबर, अमरुन मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। तरकीब समझ आई या दोबारा दोहराऊं इसको मैं? हाँ, थोड़ा सा दोहरा दीजिएगा इसको। अमरुन मुब्तदा है, मुअतन इसम मफऊल है, गुलाम मुजाफ हु ज़मीर मुजाफ इलैह, मुजाफ इलैह के साथ मिलकर मुअतन का इसम मफूल का नाइब फाइल, और दिरहमन मफूल बिही मुअतन के लिए। मुअतन अपने नाइब फाइल और मफूल बिही के साथ मिलकर अमरन, अमरुन मुब्तदा की खबर, अमरुन मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। अब समझ में आ गई? जी सही, जी सही है, ठीक। मैं ये जितनी भी तरकीबें हैं ना इसकी इसम मफूल की, वो मैं लिख के सेंड कर दूंगा इंशाल्लाह, जैसे वो पिछली की थी इसम फाइल वाली। ठीक है। जी जी सही है सर, जी सही है। हाँ जी। और साथी किसी ने पूछनी सवाल, कोई बात पूछनी हो? उस्ताद जी सवाल तो नहीं पूछना, लेकिन उस्ताद जी एक हाँ मशवरा था। पूछे। मशवरा फिर बाद में कर लेना है। मशवरा वो पर्सनली करता खबर होंगे, लेकिन जब इससे पहले कोई इबारत आ जाए, कोई मिसाल फेल आ जाए, तो फिर हम तिफलत सगीरत उनका मौसूफ सिफ्त बनाएंगे। समझ आ गया? जी जी सही है, सही है। क्योंकि मिसाल, मैं आपको मिसाल देता हूँ। इबारत उन्होंने दे दी तिफलतुन सगीरतुन, भाई मौसूफ, तिफलतुन को मौसूफ मानते हैं, सगीरतुन को उसकी सिफत मानते हैं। अब सिफत मानने जी के बाद मौसूफ अपनी सिफत के साथ मिलकर क्या बनेंगे, कोई पता नहीं है ना। जी सही है, मुब्तदा बने हैं, खबर, अगर मुब्तदा बनाते हैं तो खबर कहाँ है, अगर खबर बनाते हैं तो मुब्तदा कहाँ है। फिर सही। इसलिए जब जब ये अकेले आ जाएं उस वक्त इनको मुब्तदा खबर बनाएंगे, और जब इनसे पहले कोई फेल आ जाए, मिसाल जाअत तिफलतुन सगीरतुन, जाअत फेल, तिफलतुन मौसूफ, सगीरतुन उसकी सिफत, मौसूफ अपनी सिफत के साथ मिलकर जाअत फेल के लिए फाइल, जाअत फेल अपने फाइल के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया होगा। अब समझ में आ गई बात? सही, जी बिल्कुल सही है। जी। जी पूछें और साथी सवाल।